अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और आज का जो प्रोग्राम है ये बहुत इम्पोर्टेंट है। मैं आपको एक बैकग्राउंड देना चाहूँगा और एक नई सोच जो है वो आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। ये जो आपने देखा वेनेज़ुएला वाला जो मसला हुआ है, ये कैसे हुआ है, क्यों हुआ है? इसके ऊपर बहुत सारे लोग जो हैं वो अपना-अपना तज्ज़िया कर रहे हैं। मुख्तलिफ लोग इन्फॉर्मेशन भी आपके साथ शेयर कर रहे हैं। वहाँ पे ग्राउंड से भी रिपोर्टिंग हो रही है, क्या-क्या चीज़ें हुई हैं। बहुत इम्पोर्टेंट जो मैं एस्पेक्ट आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, वो मैं आपके साथ आपको बताऊँगा कि असल सूरत-ए-हाल क्या है? क्यों मादुरो को उठाया गया वहाँ से? क्यों वहाँ पे लेके जाया गया और फिर उसको ज़लील किया जा रहा है? उसको परेड करवाया जा रहा है, न्यूयॉर्क की, मैनहट्टन की जो बिज़ीएस्ट सड़कें हैं, उनके ऊपर उसको परेड करवाया जा रहा है, उसको ह्यूमिलिएट किया जा रहा है, उसकी तस्वीरें बहुत ही अजीब किस्म की, गैर इंसानी किस्म की और जिनमें कोई डिसेंसी नहीं होती, वो वाली जारी की जा रही हैं। क्यों की जा रही हैं? क्यों उसको डिसरिस्पेक्ट किया जा रहा है? क्यों ह्यूमिलिएट किया जा रहा है? इसका ज़रा तज्ज़िया करेंगे और मैं आपको बताऊँगा कि असल वजह क्या है। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे गुज़ारिश होगी कि लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और मेरी गुज़ारिश हमेशा ये होती है कि आप सर्च बार में जाके नाम जब लिखेंगे, मेरा नाम लिखेंगे तो फिर आप जब उस तरीके से आप शो को देखना चाहेंगे, तो फिर एल्गोरिदम जो है उसको आप बायपास कर लेते हैं और कामयाबी से आप आगे बढ़ जाते हैं। हमारे जो इस फायरवॉल के मसाइल हैं वो आपको पता ही है। तो अब ये फ़ज़ाइले फायरवॉल जो हैं, अब मैं क्या-क्या आपको बताऊँ। बहरहाल आपसे गुज़ारिश यही है कि इसको जारी रखें सपोर्ट को और लाइक भी करें और सब्सक्राइब भी करें। अच्छा जी, ये एक तो बड़ी इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो ये है कि हम इस वक़्त देख रहे हैं जो अमेरिका का जो रिएक्शन आया है, ये पैनिक रिएक्शन है। ये कोई बहुत ज़्यादा सोचा-समझा या इस तरह का नहीं है, लेकिन एक पैनिक हमें नज़र आ रही है। वो क्यों नज़र आई मैं आगे जाके बताता हूँ। एक तो मैं इसकी इस चीज़ के ऊपर आपको बताऊँगा, क्या हो रहा है। दूसरा बहुत ही इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है जो हम मिस कर रहे हैं। हमारा मीडिया तो वैसे ही माशाल्लाह आपको पता ही है और जो हमारे जो दूसरे दोस्त हैं, वो भी इन चीज़ों को मिस कर रहे हैं। अमेरिका ने पूरी दुनिया में जो अपने अबैंडन्ड बेसेस थे, उनको रीएक्टिवेट करना शुरू कर दिया है। उनको दोबारा से उनकी धुलाई-शुलाई, उनकी चीज़ें-शीज़ें ठीक करनी शुरू कर दी हैं और ये ख़ास तौर पे जो पैसिफ़िक का एरिया है, जो पैसिफ़िक रीजन है, उसमें उसकी तफ़सीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि वहाँ पे क्या हो रहा है, फ़िलीपींस वग़ैरह के इलाके जो हैं, वहाँ पे क्या हो रहा है। दूसरा उन्होंने ट्रंप साहब ने आपको पता है कि इंडिया के ऊपर भी आज वार्निंग दे दिया है कि 100% टैरिफ के लिए तैयार हो जाओ और उनकी जो टोन है वो बहुत ही खतरनाक किस्म की टोन है जिसकी वजह से मोदी जो है इस वक्त वो बिल्कुल भीगी बिल्ली बन के बैठ गया है। उसको समझ नहीं आ रही कि हम हैंडल करूं तो कैसे करूं। एक और चीज जो इंपॉर्टेंट हुई है जो ट्रंप ने कहा है कि डेनमार्क के हवाले से उन्होंने कहा है कि वी आर टेकिंग ग्रीनलैंड, वी आर टेकिंग ग्रीनलैंड। पहले उन्होंने कहा था वी नीड ग्रीनलैंड, अब वो कह रहे हैं वी आर टेकिंग ग्रीनलैंड यानी हम आए। तो डेनमार्क को भी उन्होंने बता दिया। डेनमार्क ने आगे से ये पहले ये कहा था कि जी आप इस तरह के हमें थ्रेट्स ना दें। लेकिन बहरहाल उनका जो कहना है वो ये है कि दिस इज़ आवर हेमिस्फीयर। आज व्हाइट हाउस ने भी ये जारी कर दी एक तस्वीर भी कि दिस इज़ आवर हेमिस्फीयर, जो हमारा जो वेस्टर्न हेमिस्फीयर है, ये हमारा है। और इसमें आपको पता है कि जो मनरो डॉक्ट्रिन था, जिसको आजकल डनरो डॉक्ट्रिन कहा जा रहा है, उसकी भी तफसील में जाएँगे। मैं आपको बताऊँगा कि 1823 में जो जेम्स मोनरो थे, प्रेसिडेंट अमेरिका के, उन्होंने क्यों ये मनरो डॉक्ट्रिन शुरू किया था। और इसके साथ-साथ मैं आपको बताऊँ कि वहाँ पे उस रीजन में, ख़ास तौर पे जो लैटिन अमेरिका है, उसमें चाइना का बढ़ता हुआ इन्फ्लुएंस, रशिया का और इवन ईरान का जो बढ़ता हुआ इन्फ्लुएंस है, वो भी एक बहुत बड़ी वजह बना है। अच्छा, अब इसमें एक चीज़ मैं बताऊँ कि जो पाकिस्तान का जो फ़ॉरेन ऑफ़िस का रिएक्शन आया है, वो भी बड़ा फुसफुसा-सा, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह के इंडिया ने किया है, जो कि मैं समझता हूँ कि ठीक किया है। पाकिस्तान का जो फुसफुसा रिएक्शन था, वो मेरा ख़्याल है कि ठीक किया है। इस वक़्त टेक ऑन करना या इस वक़्त इस तरह की कोई स्टेटमेंट देना पाकिस्तान अफ़ोर्ड नहीं कर सकता था। इंडिया जैसा मुल्क नहीं अफ़ोर्ड कर रहा, तो पाकिस्तान कैसे कर सकता था? अच्छा जी, दूसरा ये है कि जो ये जो मैसेज है, ये चाइना के लिए है, रशिया के लिए है और ब्रिक्स कंट्रीज़ के लिए है। क्यों है, मैं अभी आपको बताता हूँ। और आपको ये भी मैं बताता चलूँ कि जो ये साल चढ़ा है 26 का, इसमें ब्रिक्स की जो प्रेज़िडेंसी है वो इंडिया के पास है। इंडिया में ही अब ब्रिक्स की जो समिट होगी वो इंडिया में होगी। साइनो-पाक जो यानी साइनो हम कहते हैं चाइना को, तो चाइना और पाकिस्तान ने जॉइंट स्टेटमेंट भी दी है और वो कहा है जी कि हम लोग इसको रिवाइव कर रहे हैं अपने ताल्लुक को और हमें बड़े पुरानी हमारी दोस्ती है ये है। और आपको पता है कि कल यानी संडे को वैंग यी और इसहाक डार के दरमियान भी मुलाकात हुई है और सी पैक जो है 2.0 उसको भी आगे लेके जाने का फैसला हुआ है। ये क्या हो रहा है इसका भी ज़रा तज़िया करते हैं। ब्रिक्स कंट्रीज़ मैंने आपको बताया कि जो ये सारे के सारे कंट्रीज़ हैं, ये अब स्टेक पे आ गए हैं। इनके इनके ऊपर डायरेक्ट थ्रेट आ गया है। मौका मिला तो थोड़ी-सी अलीमा खान साहिबा की भी बात करेंगे आखिर में जाके, क्योंकि आज उनका भी दिन है और उन्होंने कहा है कि 10,000 लोग जो हैं वो
वहाँ पे आएँ तो फिर कुछ ना कुछ इम्पैक्ट पड़ेगा, देखते हैं। अच्छा, लेकिन सबसे पहले जो मैंने आपसे बात की है पेट्रो डॉलर के हवाले से, पेट्रो डॉलर का मैं अभी आपको बैकग्राउंड बता दूँ, लेकिन मैं आपको बताऊँ कि 2025 जो है ना, उसमें बहुत तेज़ी से पेट्रो डॉलर को थ्रेटन करने की कोशिशें शुरू हो गई थी। जैसे ट्रंप आए थे, तो ये शुरू हो गया था और उससे पहले भी ख़ैर ब्रिक्स में और चाइना में ये सारी चीज़ें हो रही थी और हमने भी इस पे डी-डॉलराइज़ेशन जो प्रोजेक्ट है, उसके ऊपर हमने कई प्रोग्राम्स भी किए थे, आपको बताया था कि डी-डॉलराइज़ेशन क्या है, कि डॉलर का जो इम्पैक्ट है उसको कम किया जाए। देखिए, मैं आपको बताऊँ, मैं आपको सिर्फ़ 1-2 आर्टिकल्स दिखाता हूँ, आपको अंदाज़ा होगा कि ये सिर्फ़ मैं दिसंबर के आर्टिकल्स आपको दिखा रहा हूँ। द डॉलर्स एक्सॉर्बिटेंट प्रिविलेज इज़ ऑन बोरोड टाइम। वो कह रहे हैं कि जो डॉलर की जो प्रिविलेज है, जो उसका एक इसको स्टेटस मिला हुआ है, इट इज़ ऑन बोरोड टाइम। ये बस चंद दिनों के लिए है, ये उधार की चंद दिन है जो डॉलर के लिए रह गए हुए हैं। अच्छा, एक तो ये आर्टिकल है, दूसरा मैं आपको दिखाता हूँ कि जो इसके साथ ही जो आर्टिकल छपा, वो भी बहुत ही इम्पोर्टेंट था और जिसकी वजह से मैं थोड़ा-सा आपको टोन सेट करके बता रहा हूँ कि हुआ क्या है, कि उन्होंने डॉलर के बारे में ये आर्टिकल भी आया, द डॉलर इज फेसिंग एन एंड टू इट्स डोमिनेंस, क्वेश्चंस अराउंड द रिलायबिलिटी ऑफ द यूएस ग्रीनबैक are dulling the luster of what was the world's currency of trade. New global alternatives are emerging. अब ये जो इस तरह के ये वायर्ड में छपा था, इस तरह के जो आर्टिकल्स हैं ना, ये इन्होंने अमेरिकी जो इंतजामिया है उसको पैनिक किया है। उन्होंने अमेरिकी इंतजामिया को बताया कि भाई ये क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है? ये जब क्वेश्चंस उठने शुरू हुए वहाँ पे, तो फिर लोगों ने कहा कि भई ये तो मसला बड़ा ख़राब हो जाएगा। फिर आप देखें कि जो ये मैं सिर्फ़ आपको दिसंबर की बात कर रहा हूँ। दिसंबर के अंदर सिर्फ़ इस तरह की जो चीज़ें आई हैं, उससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि पिछले चंद माह से क्या हो रहा था और हमने मुख्तलिफ़ जगहों पे देखा, मुख्तलिफ़ बैंक्स, मुख्तलिफ़ चीज़ें जो थी, ये सारी की सारी जो चीज़ें थी वो होना शुरू हो गई हुई थी। अब मैं थोड़ा-सा इसको बैकग्राउंड आपको बता दूँ जिन लोगों को शायद नहीं अंदाज़ा होगा कि वेनेज़ुएला में जो कुछ हुआ है ना, ये पेट्रो डॉलर सिस्टम की वजह से हुआ है। अब ये सिस्टम क्या था? आपको याद होगा कि 1974 में हेनरी किसिंजर ने सऊदी अरेबिया के साथ डील की थी और उसमें उन्होंने कहा था कि आपने जितनी भी ऑयल सेल्स हैं, जितनी भी ऑयल सेल्स होंगी वो यूएसडी में होंगी, यानी यूएस डॉलर में हुआ करेंगी और जितना भी कारोबार होगा वो यूएसडी में होगा। तो उसके बाद क्या हुआ कि अमेरिकन हेजेमनी जो है वो एस्टेब्लिश होना शुरू हुई और अमेरिकन हेजेमनी को एक्चुअली अमेरिकन डॉलर के ज़रिए फंड किया जा रहा था। तो वेनेज़ुएला का जो आप चैप्टर देख रहे हैं या जो एपिसोड जो हुई है, आपको पता है कि इसके पास लार्जेस्ट ऑयल रिज़र्व्स हैं। 303-304 बिलियन बैरल्स के बारे में कहा जाता है कि इतनी ज़्यादा इनके पास कैपेसिटी है, सऊदी अरब से भी बहुत ज़्यादा है। तो ये जो इन्होंने क्या किया, इन्होंने वेनेज़ुएला के जो मादुरो साहब थे, इन्होंने जनाब कहा कि जनाब हम आज से, ये पिछले साल में ही, इन्होंने कहा जी कि हम अपना ऑयल सेल करेंगे किसमें? युआन में, चाइनीज़ करेंसी में, यूरोज़ में, रूबल्स में, जो कि रशियन है, और इस तरह इन्होंने कहा जी कि हम बाईपास करेंगे डॉलर को और एक अल्टरनेटिव पेमेंट सिस्टम जो है और अल्टरनेटिव पेमेंट चैनल्स जो हैं, वो हम क्रिएट करेंगे। अब जो जो आपको याद होगा कि जो हिस्टोरिकली जो सद्दाम हुसैन थे इराक में, उन्होंने भी ये कहा था कि, और उन्होंने बल्कि स्विच भी कर दिया था यूरोज़ के साथ। यही चीज़ की थी मुअम्मर कदाफ़ी ने भी। उन्होंने भी किया था और उन्होंने जो गोल्ड बैक्ड दिनार था, उन्होंने कहा था कि हम करेंगे और इसके साथ ही डॉलर की जो एसेंडेंसी है या डॉलर की जो डोमिनेंस है उसको ख़त्म करेंगे। अब ये जो सूरत-ए-हाल हुई, तो आहिस्ता-आहिस्ता ये चीज़ें अब आनी शुरू हो गईं और फिर जो डी-डॉलराइज़ेशन का जो पूरा एक सिस्टम है, वो बनना शुरू हो गया, लेड बाय किससे? रशिया और चाइना इसको लीड कर रहे थे और इसमें ईरान भी था और ब्रिक्स कंट्रीज़ भी थे। और इसमें सारे के सारे मामला जो थे वो ये बेसिक उनका कॉन्सेप्ट ये था कि हमने डॉलर की जो डोमिनेंस है वो ख़त्म करनी है ताकि अमेरिका की डोमिनेंस इससे ख़त्म हो जाए। और अब ये बात बिल्कुल ठीक थी कि अगर डॉलर की डोमिनेंस ख़त्म होती है, तो अमेरिका की डोमिनेंस ख़त्म हो जाती है। और इसी तरह उन्होंने फिर जो स्विफ्ट का निज़ाम है, स्विफ्ट होता है ये जो मनी ट्रांसफ़र वगैरह वाला, उसके भी जो अल्टरनेटिव्स हैं, उन्होंने सोचने शुरू कर दिए। अब उससे जो ग्लोबल साउथ के जो कंट्रीज़ हैं, जो ये जितने ब्रिक्स में हैं, सारे ग्लोबल साउथ के कंट्रीज़ हैं, इसके साथ-साथ उन्होंने एक बहुत बड़ा एक नेटवर्क बनाना शुरू कर दिया, जिसके बाद ये जो सूरत-ए-हाल आप देख रहे हैं कि पैनिक हुआ है अमेरिकन निज़ाम ने देखा कि भई ये तो हमें ले दे जाएँगे, अगर ये इस तरह हुआ,
تو پھر انہوں نے کیا کیا؟ پھر انہوں نے ایک پینک میں آ کے، ایک ریئیکٹو موڈ میں آ کے یہ اٹیک کیا مدورو کے اوپر، اور پھر اس میں انہوں نے کہا کہ اچھا تہاڈی ایسی تیسی۔ اب انہوں نے بیسیکلی یہ میسج جو دیا ہے، یہ انہوں نے دیا ہے چائنا کو، روس کو اور برکس کنٹریز کو، اور اس میں ایران بھی ہے۔ میں آپ کو یہ بتاؤں، ایران کی بھی آپ کو پتہ ہے اس کی جو آؤٹ ریچ ہے وہ بڑی دور دور تک ہے۔ یہ لیٹن امریکن کنٹریز تک ایران کا انفلوئنس جو ہے وہ موجود تھا اور ہے ابھی بھی۔ تو یہ بیسیکلی انہوں نے میسج دے دیا ہے چائنا کو کہ جناب اگر آپ نے اس طرح کی حرکت کرنے کی کوشش کی تو پھر ہم کیا کریں گے؟ پھر ہم یہ کریں گے کہ جو ہم نے مدورو کے ساتھ کیا ہے، اور نہ صرف انہوں نے یہ اس کو اٹھایا ہے، بلکہ اس کو جیسے میں نے کہا کہ اس کو ہیومیلیٹ بھی کر رہے ہیں، اس کی روزانہ تصویریں بھی جاری کر رہے ہیں بڑی عجیب عجیب قسم کی، تاکہ یہ جو ان کو غصہ چڑھا ہوا ہے ٹرمپ کو، اور جو ایک انتقام کی آگ ان کے اندر بھڑک رہی ہے، وہ اس کو بتا سکیں کہ یہ ہم برداشت نہیں کریں گے۔ جس نے ڈالر کی اسینڈنسی یا ڈومینیشن جو ہے اس کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش کی، تو پھر وہ ایسے ہی ہوگا جو کہ مدورو کے ساتھ ہوا ہے۔ اور اس کے لیے پھر ہم یہ نہیں دیکھیں گے رولز بیسڈ آرڈر جو ہے وہ کیا ہے، یو این کیا کہتی ہے، کچھ بھی نہیں دیکھیں گے۔ ہم پھر پڑ جائیں گے اور ہم ایسی کی تیسی پھیر کے رکھ دیں گے جیسے ہم نے پھیری ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اب اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو منرو ڈاکٹرن ہے، منرو ڈاکٹرن جو تھا وہ میں نے آپ کو بتایا کہ 1823 میں جیمز منرو جو پریزیڈنٹ تھے، انہوں نے اس کے اوپر شروع کیا تھا، اور انہوں نے بیسیکلی آپ کو یاد ہوگا کہ یہ جو لیٹن امریکن کنٹریز تھے نا، یہ کالونیز تھے اسپین کی۔ اب یہ جب اسپین سے یہ آزاد ہوئے تو امریکہ کو یہ شاید اندازہ تھا کہ چونکہ ان کی یہ کالونیز تھے تو یہ دوبارہ سے جو ہے نا اسپین اور باقی یورپین کنٹریز، اسپین تو چلا گیا ہے، باقی یورپین کنٹریز جو ہے نا وہ یہاں پہ آ کے اپنا انفلوئنس کریٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو اس کے بعد پھر انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے ایک منرو ڈاکٹرن جو تھا وہ انہوں نے دیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ یورپ کو انہوں نے بتایا کہ بھئی یہ جو ایریا ہے، ویسٹرن ہیمیسفیئر کا جتنا بھی ایریا ہے، یہ آپ کے لیے آف لمٹ ہے، یہاں پہ آپ نہیں آئیں گے، یہاں پہ آپ آئیں گے تو پھر ہمارے ساتھ آپ کی لڑائی ہوگی۔ اور اس کے ریٹرن میں انہوں نے یہ کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، اگر آپ نہیں آئیں گے تو پھر ہم بھی آپ کے جو یورپ کے اندر جو معاملات ہوں گے، کوئی لڑائیاں جھڑائیاں ہوں گی، وہ بھی ہم نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہے نا؟ تو وہ اس میں ہم حصہ نہیں لیں گے، آپ کو ڈسٹرب نہیں کریں گے۔ تو یہ جو منرو ڈاکٹرن ہے، اب اسی کے تحت، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ویسٹرن ہیمیسفیئر جو ہے یہ ہمارا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ گرین لینڈ کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ گرین لینڈ جو ہے وہ بھی ہمارا ہے اور ہم نے وہ لینا ہے۔ اور جو موڈ لگ رہا ہے نا، جو موڈ لگ رہا ہے وہ مجھے بالکل یہ لگ رہا ہے کہ وہ لے کے چھوڑیں گے، گرین لینڈ جو ہے وہ لے کے چھوڑیں گے، کیونکہ دیکھیں جو اگر آپ نقشہ دیکھیں نا تو وہ بالکل امریکن سائڈ کے اوپر وہ لگتا ہے، اور وہ کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے۔ آپ کو یاد ہے کہ چائنا نے جو ان کا بیسیکلی جو سلک روڈ کا جو منصوبہ ہے، اسی طرح انہوں نے ایک ڈیجیٹل سلک روٹ بھی بنایا ہوا ہے۔ یہ جو ان کا جو گرین لینڈ ہے، اس کے اوپر ان کی نظر ہے کہ اس کو وہ کہتے ہیں کہ یہ پولر روٹ جو ہے، پولر سلک روٹ، وہ اس کا حصہ ہے گرین لینڈ، اور وہ بڑا ہی آپ کو پتہ ہے وہاں پہ ریئر ارتھ منرلز وغیرہ بہت زیادہ ہیں وہاں پہ، تو یہ کسی بھی صورت میں اس کو نہیں چھوڑیں گے، یہ وہاں پہ بھی جائیں گے۔ اور اسی طرح یہ کنٹینمنٹ آف چائنا، جس طرح کہ بہت بڑی پرانی ان کی پالیسی ہے کنٹینمنٹ آف چائنا کی، وہ اس کے اوپر اپنا کام کرتے رہیں گے۔ آپ چاہے جو مرضی کریں، چاہے آپ جو بھی آپ ان کو اخلاقیات کے سبق سکھاتے رہیں، چاہے میں ابھی آپ کو ایک آرٹیکل دکھاتا ہوں، کرس ہیجز جیسے جو لوگ ہیں، بہت بڑے بڑے فلاسفرز، بہت بہت بڑے بڑے رائٹرز، یہ کتابیں لکھتے رہیں، یہ آرٹیکلز لکھتے رہیں کہ امریکہ دا روگ سٹیٹ، جو بھی کہتے ہیں آپ اس کو کہتے رہیں، آپ اس کے کارٹون بنائیں، جو مرضی کریں۔ وہ اس وقت جو ہے وہ اپنے ایک پینک موڈ میں ہے، اور ان کو اپنی سروائیول نظر آ رہی ہے اس میں، کہ اگر ہم نے یہ کام نہ کیا تو ہماری سروائیول جو ہے وہ ایٹ سٹیک ہو جائے گی، اور بڑا ہی خطرناک معاملہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ تو اس میں ظاہر ہے وہ ریئیکٹ کریں گے، اور مجھے تو یہ بالکل لگ رہا ہے کہ وہ امریکہ کے جتنے بھی پالیسیز نظر آ رہی ہیں اس میں یہی ہے کہ وہ آئندہ چند دنوں کے اندر، آج بھی انہوں نے اس کو دھمکی دی ہے نا، کولمبیا کو بھی دھمکی دے دی ہے، میکسیکو کو بھی دھمکی دے دی ہے، باقی جو لیٹن امریکن کنٹریز ہیں کیوبا کے سمیت، وہ بھی ان کو دھمکی دے رہے ہیں، گرین لینڈ کو بھی انہوں نے کہہ دیا ہے، ایران کے اوپر بھی وہ آئیں گے۔ اب ایران کے اوپر جب آئیں گے تو پھر مسائل جو ہیں وہ ہمارے لیے بڑے خطرناک ہو جائیں گے۔ وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ کیا کیا ہمارا ہمسایہ بھی ہے، ہمارے ان کے ساتھ ہمارے مذہبی جو رشتے ہیں وہ بھی بہت زیادہ ہیں، تو اسٹریٹجک لوکیشن ہے ان کی بھی اور ہماری بھی، تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو اس میں سمجھتا ہوں کہ آپ بھی مجھے ذرا تھوڑا سا بتائیے گا، میں بلکہ آپ کو دکھاتا ہوں کہ میں سوچ رہا تھا کہ آپ سے ذرا پوچھا جائے کہ کیا امریکہ جو ہے وہ اٹیک کرے گا؟ یہ سوال ہے، یہ ول امریکہ انڈر ٹیک اے ریجیم چینج آپریشن ان ایران،
یہ ذرا آپ بھی سوچیں اس کے اوپر اور مجھے بتائیں کہ کیا یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایران کے اندر بھی رجیم چینج آپریشن امریکہ کرنے جا رہا ہے؟ کیا اٹیک کرے گا وہاں پہ؟ کیونکہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اسرائیل کی اور خاص طور پر نیتن یاہو کی 40 سال پرانی خواہش ہے، بلکہ ان کا خواب ہے کہ ہم کسی نہ کسی طریقے سے ایران میں رجیم چینج کریں اور وہاں پہ چینجز لائے جائیں اور اپنے حساب سے وہاں پہ گورنمنٹ جو ہے جس طرح بیمہ دوروں کے بعد وہ کرنے جا رہے ہیں وہ اس طرح کی چیزیں وہ وہاں پہ کی جائیں۔ اچھا، اب یہ تو ایک چیز ہوگی۔ دوسرا میں آپ کو بتاؤں کہ جو اس میں بڑا ہی امپورٹنٹ جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ امریکہ جو ہے وہ اپنے بیسز کو پوری دنیا میں خاص طور پہ پیسیفک ریجن جو ہے اس میں وہ ان کو ایکٹیویٹ کرنے جا رہا ہے، بلکہ کر رہا ہے، اور وہ بڑی ہی تیزی سے ایک ملٹری ایکٹیویٹی جو ہے اس کو بڑھانے کی طرف جا رہے ہیں۔ اور یہ ایک بڑھتا ہوا آپ کہہ لیں گے اسٹریٹجک کمپٹیشن جو ہے وہ ابھی ہمیں نظر آنا شروع ہو جائے گا چائنا کے ساتھ اور روس کے ساتھ۔ اور اس میں آپ کو بتاؤں کہ جو پرانا جو پیسیفک ان کے ایئر فیلڈز وغیرہ ہیں ان کو بھی انہوں نے سفیدی کرنی شروع کر دی ہے۔ خاص طور پہ دیکھیں کہ جو ٹینین آئیلینڈ ہے نارتھ فیلڈ میں، اس کا ناردرن مریانا جس کو کہتے ہیں، گوام کا جو گوام کا علاقہ ہے وہاں پہ ان کا بیس آلریڈی ہے، اس کو بھی انہوں نے ٹھیک کرنا شروع کر دیا، اس کو ریسٹور کر رہے ہیں اور اس کو انٹیگریٹ کر رہے ہیں جو امریکہ کی جو ڈیفنس پلاننگ ہے اس کے اندر۔ ان کا ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کا ایک ریسنٹ انہوں نے ایک اپنی پالیسی بنائی ہے جس کو کہتے ہیں ایجائل کمبیٹ امپلائمنٹ، یعنی تیزی سے کمبیٹ امپلائمنٹ کی جائے۔ اب اس کے اندر جو ہے مختلف چیزیں یہ ایکسپینڈ کر رہے ہیں۔ یو ایس فیسلٹیز جو ہیں وہ گوام کا میں نے آپ کو ذکر کیا، اسی طرح وہ ان کا ایک وہاں پہ ہے کیمپ بلاز، یہ 1992 میں اس کو ڈی ایکٹیویٹ انہوں نے کر دیا تھا، اس کو پھر دوبارہ سے ری ایکٹیویٹ کر رہے ہیں۔ وہاں پہ یہ اس طرح کی فیسلٹیز کر رہے ہیں کہ وہاں پہ ان کے جو فوجی ہیں وہاں پہ جا سکیں اور وہاں پہ جا کے جوائنٹ آپریشنز وغیرہ جو ہیں وہ بھی کنڈکٹ کیے جا سکیں۔ اب اس میں فلپینز کا جو کے ساتھ ان کا ارینجمنٹ ہے، بہت پرانا ارینجمنٹ ہے، اس کو وہ کہتے ہیں انہینسڈ ڈیفنس کوآپریشن ایگریمنٹ EDCA۔ یہ جو ہے دونوں ممالک کا، فلپینز اور امریکہ کا، اس کے تحت یہ وہاں پہ ملٹیپل جو بیسز ہیں اس کو بھی ایکٹیویٹ کر رہے ہیں تاکہ وہاں پہ بھی معاملہ جو ہے اس کو کیا جا سکے۔ اسٹریٹجیکلی جو تھنکنگ ہے وہ ان کی مجھے نظر آ رہی ہے کہ اب وہ پہلے سے سوچ رہے ہیں کہ خاص طور پہ جو تائیوان اسٹیٹ کے نزدیک جو وہاں پہ علاقے ہیں، ساؤتھ چائنا سی کے مختلف علاقے ہیں، وہاں پہ اپنی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ بڑھائی جا سکیں۔ اور امریکہ کی میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو بڑے جو ان کے بیسز ہیں وہاں پہ تو ہیں ہی ہیں، لیکن جو ان کے پرانے بیسز تھے ان کو جب یہ بنا لیں گے تو کیا ہوگا؟ اس کے ساتھ ہی میں مختلف علاقوں کا میں آپ کو بتا دوں، ایک کلارک بیس ہے ان کا، ایک سوبک بے جو ہے وہ ایک بیس ہے ان کا، مختلف جگہوں پہ ہے، اور یہ اسپیسیفائڈ لوکیشنز پہ بھی ہیں، اور کئی لوگوں کو تو ان کے جو آپریشن سینٹرز ہیں ان کا پتہ بھی نہیں ہے۔ اب مثلا جو گوام وغیرہ ہیں، اسی طرح ناردرن مریانا جس طرح میں نے کہا، یہ امریکہ کی ٹیریٹری قرار دیے گئے ہیں۔ یہ جہاں پہ بھی ان کے بیسز ہیں وہ کہا جاتا ہے کہ یہ امریکہ کی ٹیریٹری ہے، اس لیے وہ جو مرضی کریں وہاں پہ ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ لیکن فلپینز کے ساتھ تو ظاہر ہے کہ ان کے ساتھ جو ان کا باہمی معاہدہ ہے۔ ابھی یہ میں اس لیے جب بات کر رہا ہوں تو مجھے ساتھ ہی یہ بھی خیال آ رہا ہے کہ یہ پاکستان سے بھی بیسز آلریڈی شاید لیے ہوئے ہوں، لیکن مزید مانگ سکتے ہیں افغانستان کے حوالے سے اور ایران خاص طور پہ اس کے حوالے سے۔ تو یہ جو اسٹریٹجک کمپٹیشن چائنا کے ساتھ نظر آ رہا ہے یہ بڑا ہی خطرناک موڈ میں جا سکتا ہے اگر یہ تھوڑی سی چیزیں جو ایگریویٹ ہوئیں یا اس میں تھوڑی سی گڑبڑ ہوئی تو پھر معاملات جو ہیں وہ گڑبڑ ہو سکتے ہیں۔ اسی وجہ سے میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ جو چائنا نے پاکستان کو ریچ آؤٹ کرنے کی کوشش کی ہے، اور خاص طور پہ جب اسحاق ڈار کی ملاقات ہوئی ہے، اور ابھی چائنا کی جو ٹون ہے پاکستان کی طرف وہ کافی کنسیلیٹری ہوئی ہے۔ آج بھی میں جو جوائنٹ اسٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا اس میں بھی ان کی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ پاکستان کے حوالے سے کنسیلیشن کی بیس کے اوپر رکھتی ہے۔ پہلے تو ہوتا نا کہ ہمارے ذرا اوور آل ایک فارمل سی ایک بات کر دیتے تھے۔ تو بہرحال یہ جو بیسز ہیں ان کے اندر امریکہ کا انٹرسٹ دوبارہ سے آنا یہ بھی شو کر رہا ہے کہ وہ اپنی جو ڈیٹرنس ہے وہ اس کو اسٹرینتھن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور الائنس بلڈنگ بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہیں فلپینز جیسے ممالک کے ساتھ، اسی طرح ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اور دوسرے ممالک کے ساتھ، کیونکہ اس سے ہوگا کیا کہ ان کی ایک تو یہ کہ جو جوائنٹ ٹریننگ ہے وہ امپروو ہوگی، جو انٹرآپریبلٹی ہے وہ امپروو ہوگی، اور جو رسپانس دینے کی جو آپشنز ہیں وہ بہتر ہو جائیں گی۔ تو اس سے میرا خیال ہے کہ یہ آئندہ جو چند مہینے ہیں بلکہ ایون ہفتے بھی ہو سکتے ہیں، تو اس میں بہت زبردست قسم کا معاملہ جب ہو سکتا ہے۔ جو میں خاص طور پہ آپ کو میں نے جو ڈاکٹرین ان کا بتایا نا، جو نیا ڈیفنس ڈاکٹرین آیا ہے ایجائل کمبیٹ امپلائمنٹ، وہ بیسیکلی کیا کرتا ہے، وہ اوائڈ کرتا ہے کہ ڈپینڈنس رکھی جائے صرف بڑے بیسز کے اوپر۔
جو فکسڈ ہوں اور ان کو بڑے بڑے بیسز ہو اور دشمن کو بھی ان کو پتہ ہو. تو ان کو اب محسوس ہو رہا ہے کہ یہ ہمیں ڈسپرس کرنی چاہیے. اپنی جو آپشنز ہیں ان کو ڈائیورسفائی بھی کرنا چاہیے اور ان کو پھیلا دینا چاہیے چھوٹی چھوٹی جگہوں میں جہاں پہ پتہ بھی نہ ہو کسی کو. تو تاکہ اس سے ہوگا کیا کہ ایک ریزیلینٹ قسم کی جو ایک فورس ہے وہ بن جائے گی اور اس میں انپریڈکٹیبلٹی کا جو ایک عنصر ہے وہ بھی شامل ہو جائے گا. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی امپورٹنٹ دن ہے پاکستان کے لیے. بہت ہی امپورٹنٹ اور خطرناک سچویشن بھی ہو سکتی ہے اور پاکستان کے جو حکمران ہیں ان کے لیے بھی اب یہ سوچنے کا وقت آ گیا ہے کہ پہلے بھی ہم لوگ کافی حد تک ان کے سامنے ڈھیر ہوئے ہوئے ہیں. اب ہم مزید کتنی حد تک ڈھیر ہوں گے؟ مزید اگر مطالبات آئیں گے تو کیا ہم ان کو نو کہہ سکیں گے؟ جو کہ لگتا تو نہیں ہے. لیکن پھر بھی اگر خدا نہ خواستہ وہ ایسے ہمارے سے مطالبات کرتے ہیں جو کہ ہماری ایگزسٹنس کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں تو ہم کہاں تک جائیں گے؟ یہاں پہ ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے نا، اس کے بعد جو چھوٹی اقوام ہیں، جو چھوٹے کنٹریز ہیں، ان میں ایک اور چیز ڈیولپ ہونے کا اندیشہ مجھے لگ رہا ہے کہ ان میں نیوکلیئر جو ایک آپشن لینے کی کوشش جو ہے وہ اب ان کی آئے گی. کیونکہ وہ سمجھتے ہوں گے کہ اگر ہم نے نیوکلیئر فیسلٹی نہ لی، نیوکلیئر ویپنز ہم نے نہ کریٹ کیے، نہ بنائے، تو پھر ہو سکتا ہے کہ مدورو کی طرح ہمیں بھی اٹھا لیا جائے یا ہمارے ملک پر بھی اس طرح قبضہ کر لیا جائے. تو اس صورتحال میں چھوٹے ممالک جو ہیں وہ ان کی ولنریبلٹی اتنی زیادہ بڑھ جائے گی کہ وہ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ ہمارے پاس اب نیوکلیئر آپشن جو ہے وہ ہونی چاہیے. تو اس سے کیا ہوگا؟ ایک نیوکلیئر آرمز ریس جو ہے اس کا بھی بڑھنے کا مجھے اندیشہ نظر آ رہا ہے. یہ بڑی خطرناک سچویشن ہو سکتی ہے. علیمہ صاحبہ کے لیے بات نہیں ہو سکی، لیکن آج دیکھیں گے اور اس کے اوپر بھی آپ کو رپورٹ کریں گے. دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال چلتی ہے. اس کویسچن کے اوپر آپ نے مجھے جواب دینا ہے کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا پاکستان کے اندر جس طرح رجیم چینج ہوئی تھی، کیا ایران کے اندر بھی اس طرح کی رجیم چینج جو ہے وہ امریکہ کرنے جا رہا ہے؟ مجھے جواب دیجیے گا. آپ کے جواب کا انتظار رہے گا. اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں، تو میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دی جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتومائے خیشرا تو دانی حساب کم و بشرا. مجھے اسٹراک کسانوں کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. انٹرسٹنگ ٹائمز آر کمنگ، اور پاکستان کے لیے خاص طور پہ دعا کیجیے گا. پاکستان اللہ تعالیٰ اس کو اپنی حفاظت میں رکھے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.